अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं ज़मीना फ़याज़ एक बार फिर आपके साथ। तो मैं ले आई हूँ एक और नई कहानी। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले हमेशा की तरह कहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिए। और अगर आपको मेरी कहानीज़ और मेरे शॉर्ट वीडियोज़ पसंद आते हैं तो अपने कॉन्टेक्ट्स में शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। उम्मीद करती हूँ आपको ये कहानी भी ज़रूर पसंद आएगी। इस कहानी का नाम है मोहब्बत अब और नहीं। बहुत ही प्यारी कहानी है, मोहब्बत की कहानी है, अल्लाह के करीब कर देने वाली कहानी है, बहुत ही खूबसूरत कहानी है। और इसकी राइटर है मरियम जहांगीर। तो शुरू करते हैं मोहब्बत अब और नहीं पार्ट 1। मैं नील कराइया नील का, मेरा तन मन नीलू नील, मैनू हिजर दी सूली चाढ़िया, मेरी एक ना सुनी दलील। कमरे की मध्यम रोशनी में वो लड़की अपनी ज़ात से बेगाना होकर नाच रही थी। न जाने ये कैसा नाच था जिसके हर रिदम से खुद अजियती झांक रही थी। मौसीकी की चीरती आवाज़ कमरे की समात पर गिरा गुजर रही थी। मौसीकी की आवाज़ दीवारों से यूं कलाम कर रही थी जिसे तान और सुरों को सुरूर मिल रहा हो। इसी तरह एक दर्द उसके अंदर भी मौजूद था जिससे वो हर सूरत बाहर लाना चाहती थी। अंधेरे को रोशनी की एक रमक चाहिए थी, लेकिन ये रमक ढूंढने का न जाने कौन सा रास्ता था। उसके पांव फर्श पे यूं थिरक रहे थे जैसे वो पानी पे चल रही हो। वो अपने दोनों हाथों की उंगलियां आपस में एक दूसरे में पेवस्त करके सीने के करीब ले आई, किसी खोई हुई शय को अपने पास वापस लाने की नाकाम सी कोशिश पे। उसके दिमाग का एक कोना उसकी बेबसी पर हंस रहा था। खुले बाल गाल में झूल रहे थे। यहाँ वहाँ सर को घुमाते हुए उसने आईने में अपनी खाली आंखों को देखा। बालों की कई लटें उसकी लबों से लिपट रही थी, लेकिन उसको गैर मुतवक्का तौर पे कोई उलझन न महसूस हुई। उसकी वहशत को मगनिया की आवाज़ हवा दे रही थी और वो अपनी जान को अजियत देकर माजी को भुलाने की कोशिश कर रही थी। और गाना यूं ही चल रहा था। उसने सिंगार मेज पर पड़ी परफ्यूम की शीशियां नीचे गिरा दी। वो टूट चुकी थी, बिल्कुल उसके दिल की तरह चूर चूर हो गई थी। वो उन टूटी हुई बोतलों के पास बैठ गई। टूटे हुए कांच से टुकड़ों पे उसने अपने दोनों हाथ जोर से रखे। लबों से दर्द को बर्दाश्त करने पे कोई आह ना निकली। उसकी बंद आंखों के पपोटों पर इतना सुकून रकम था जैसे वो मुर्गल मौत में मुब्तला हो और अभी बड़ी ही मुश्किल से सजदे करने की इजाज़त मिली हो। तयम्मुम करने के लिए उसे मिट्टी की जगह कांच ही मिला। उसके हाथों से खून रस रहा था और आंखों से आंसू बह रहे थे। अगर आंखें भी खून बहा सकती तो कम से कम इस वक्त उसकी आंखें तो ज़रूर बहा देती। उसने अपने दोनों हाथ अब अपने चेहरे पे फेरे। चेहरा भी खून आलूद हो चुका था। रकीब का एहसास रूह में भाले की तरह उतरता जा रहा था। वो उठकर खड़ी हो गई। उसके हाथ कंधों पर जा रहे थे और फिर हवा में दूर तक जा रहे थे, जैसे वो खुद से कुछ झटकना चाहती हो। अब उसका रक्स फर्श की जगह कांच के टुकड़ों पर था। रसते हुए पैरों से उसे रत्ती बराबर भी तकलीफ नहीं पहुंच रही थी। मीठा मीठा सा चैन था जो उसके अंदर उतर रहा था। वो झूमती रही और झूमते ही झूमते मेज़ पे पड़े मोबाइल के पास आ रुकी। एक लम्हे में उसे अपनी मुट्ठी में दबोचा और दूसरे लम्हे दीवार पे दे मारा। मोबाइल से निकलती आवाज़ की लहरें मादूम हो गई थी। अब कमरे में खामोशी थी। चंद ही सानी में खामोशी भी ना रही। उसकी सिसकियाँ गूंजने लगी। वो सर घुटनों में दिए बा आवाज़ें बुलंद खुद कलामी कर रही थी। लोग तकलीफ़ करते हैं। तकलीफ़ ये नहीं होती कि आप एक तरफ़ा मोहब्बत करें और दूसरे के दिल में आपके लिए मोहब्बत न जागे। तकलीफ़ ये भी नहीं होती कि आप किसी को पसंद करें। वो हिम्मत इकट्ठी करे और हिम्मत इकट्ठी करे, उससे इजहार कर दे और वो आपको ठुकरा दे। तकलीफ़ तो ये होती है कि आप मोहब्बत और उसके वजूद से बेखबर अपनी ज़िंदगी को अपने तरीके और अपने असूलों से गुजार रहे हो और कोई अचानक से आपकी ज़िंदगी में आ जाए। आप उसे रोकने की कोशिश करें लेकिन वो आपकी ज़िंदगी में घुसता ही चला जाए। आपके हाथ को इतनी नरमी और इतनी मोहब्बत से थाम ले कि आप उससे अपना हाथ छुड़ा ही ना सके। आपको ख्वाबों के रास्ते पे लेकर चले, आपके रास्ते में कहकशा बिठाए, आप पे अपनी जान लुटाए। फिर जब आपको उसकी आदत हो जाए, आपके दिल की बंजर ज़मीन पे मोहब्बत की कोपलें फूटने लगे, आपको उसकी ज़रूरत महसूस होने लगे, आपको उसकी आदत पड़ जाए, तो वो शख्स मुंह मोड़ ले।
उस शख्स के मुंह मोड़ते ही वो कोपले एकदम से दरख्त बन जाए और आपकी सारी ज़ात पे हावी हो जाए। फिर वो दरख्त ऑक्टोपस बन जाए और आपकी हड्डियों को दबोचना शुरू कर दे। आप उस शख्स की तरफ देखें और वो आपके मुंह पर थूक दे। ये होती है तकलीफ़, ये होती है अज़ियत, इसे कहते हैं ठुकराना, इसे कहते हैं मरना। उसने अपना सर उठाया था, आंसू की लकीरें चेहरे पे नक्श थी। उसने अपने हाथ फिर कांच पे रखे और दबाने लगी। खुद कलामी जारी थी। कांच क्या तकलीफ़ देता है? कुछ भी नहीं। इंसान क्या तकलीफ़ देता है? वही तो तकलीफ़ देता है, सब कुछ छीन लेता है। आँख से ख्वाब, सांस से उम्मीद और अज़ियत से उसके होने का एहसास भी। अल्लाह जी, आपसे ठीक पूछा था फरिश्तों ने कि क्यों बना रहे हैं इंसान को। उसने वाकई फसाद ही करना था, ये फसाद ही तो कर रहा है। उसने नीचे फर्श से अपना दुपट्टा उठाया, सर के गिर्द लपेटा, कोने में बिछी जाए नमाज पे जाकर बैठ गई। उसके राज़ो नियाज शुरू हो गए। अल्लाह जी, आपके लिए क्या नामुमकिन है? कुछ भी तो नहीं। फिर ऐसा क्यों नहीं हो सकता? आपकी सारी खुदाई में से मुझे एक वो शख्स क्यों नहीं मिल सकता? मैंने इतनी दुआएं मांगी है, मैंने इतने वजीफ़े किए हैं कि मुझे लगता है मेरी उंगलियों के पपोटे भी घिस गए हैं। आपकी इतनी सना बयान करने के बाद भी मुझे वो क्यों नहीं मिल सकता? एक मशरिक सनम सनम करता रहा और उसके मुंह से गलती से अहद निकल जाए तो उसको आप फ़ौरन जवाब दे देते हैं। और एक मैं हूँ, अल्लाह अल्लाह कर रही हूँ, आपको मेरे इस मांगने से क्यों कोई सरोकार नहीं है? अगर वो शख्स मेरे हक़ में बेहतर नहीं है, अच्छा नहीं है, तो या अल्लाह, आप तो खालिक़े कायनात है ना, हर शय आपके कुन की मोहताज है ना, आप उसी को मेरे हक़ में बेहतरीन बनाकर मुझे अता कर दे। अल्लाह जी, क्या मेरे 9 साल ज़ाये चले गए हैं? मैं उसे एक समझकर, वाहिद जानकर, अपनी ज़िंदगी का मरकज़ मानकर उसके सामने घुटने टेकती रही हूँ। ऐसा कैसे हो सकता है कि उसे एहसास ना हो? अगर उसका एहसास मर भी गया है तो अल्लाह जी, आप तो हय्युल क़य्यूम है ना, उसका एहसास ज़िंदा कर दे। अल्लाह जी, आप तो मुर्दों को ज़िंदा कर सकते हैं। उसके दिल में मेरी मोहब्बत को यूँ ज़िंदा कर दे कि वो सर के बल चलता मेरे पास आए। कुछ और नहीं तो बस वो मुझे ही अपना ले, मुझे खुद से काट कर ना फेंके, मुझे अपने जूतों की जगह पर ही रख ले, लेकिन मुझे खुद से दूर ना करे। अल्लाह जी, मेरे पास तो मांगने के लिए दुआ में उसके अलावा और कुछ भी नहीं है। अल्लाह जी, मैं और क्या मांगूँ? वो मुसलसल रो रही थी। अल्लाह जी, मुझे तकलीफ़ हो रही है, अल्लाह जी, मुझे बहुत तकलीफ़ हो रही है ना, वो ऊंची आवाज़ में पुकार रही थी। खुद अज़ियती का दर्द इसकी आवाज़ में शामिल था। अल्लाह जी, उससे दूर होने का सोचकर मुझे तकलीफ़ हो रही है। मुझे लग रहा है कि मेरा जिस्म किसी गाड़ी के नीचे कुचला जा रहा है और उस गाड़ी के हर पहिए पे हज़ारों नुकीले कील है। वो सब मेरी बोटियों में घुसते चले जा रहे हैं। अल्लाह जी, मुझे इससे दूर ना करे, मुझे उससे दूर ना करे। अल्लाह जी, मुझे ये तकलीफ़ ना दिखाए। वो सजदे में गिर गई। अल्लाह जी, आप तो अपने बंदों को 70 माओं से ज़्यादा चाहते हैं। मैं भी आपकी ही बंदी हूँ। आपको मुझ पर रहम क्यों नहीं आ रहा? आप जानते हैं, मेरे आंसुओं में खोट नहीं है, मेरे जज्बे पाकीज़ा हैं। मैंने कभी उसका या किसी भी और का बुरा नहीं चाहा। मुझे इस तकलीफ़ से निकाल दे, मुझे इस डर से निकाल ले कि वो मुझसे छीन लिया जाएगा। अल्लाह जी, वही तो मेरे जीने का मकसद है। मैं तो उसकी पसंद के रंगों के अलावा रंग नहीं पहनती। वो मेरी दुनिया से निकल गया तो मेरी सारी दुनिया बेरंग हो जाएगी। उसने अपना सर सजदे में से उठाया। आंसुओं से तर चेहरा वहशतज़दा लग रहा था। कुछ छिन जाने के खौफ से उसकी आंखें खाली सी लग रही थी। उसने अपनी गर्दन बाएं तरफ मोड़ ली। दीवार के साथ पड़े कदादम शीशे में अपना चेहरा देखा। एक और आंसू उसकी आंख से बह निकला। अल्लाह जी, मैंने खूबसूरती भी उसके लिए तुझसे मांगी कि मैं उसको खूबसूरत लगूं, मैं उसको अच्छी लगूं। मैंने एक एक कदम नाप तोल कर उठाया। मुझे वो सिर्फ इस दुनिया में ही नहीं, आखिरत में भी चाहिए। वो अपने हाथों की उंगलियां अपनी आंखों के सामने किए ज़ारो कतार रोए चली जा रही थी। मेरी उंगलियों की पोरों में है वो शख्स। मैं उसे देखे बगैर तस्वीर कर सकती हूँ। मुझे उसकी पलकों की लंबाई मालूम है, उसकी लबों का कटाव मुझे अज़बर है। मैं उसकी कुशादा पर पेशानी पर पड़ने वाले बल गिने बगैर बता सकती हूँ। मुझे तो उसके अलावा कुछ नहीं सोचता। मुझे 9 साल के लिए वो देकर कैसे मुझसे आप वो ले सकते हैं? अल्लाह जी,
ابھی تو وہ میرے ہاتھ میں تھا، ابھی کل تک وہ میرے ساتھ تھا، وہ میرا سب کچھ ہے، وہ میرا اس دنیا میں جینے کے لیے سہارا ہے، وہ میری آرزو ہے، وہ میری پہلی محبت ہے۔ پہلی محبت کے حوالے سے آزمائش نہ ڈالے، مجھے وہ دے دے، میں وہ سب کروں گی جو آپ چاہتے ہیں۔ اللہ جی، میں نے آج تک کوئی چیز اتنی شدت سے نہیں مانگی، کسی بھی چیز پہ آ کر میں اٹک نہیں گئی، لیکن اس شخص کو میں مسلسل مانگ رہی ہوں۔ اللہ جی، وہ شخص میری آنکھوں میں آ بیٹھا ہے، میں اس کے سوا کچھ بھی نہیں دیکھ سکتی۔ اللہ جی، وہ میرے ہاتھوں میں ہے، میں اس کے علاوہ کسی کو نہیں چھو سکتی۔ اللہ جی، وہ میرے قدموں میں ہے، میں کسی اور راستے پر جا ہی نہیں سکتی۔ اللہ جی، وہ میری آواز میں ہے، اس کے علاوہ میں کسی اور کے سامنے بیان نہیں ہو سکتی۔ وہ مسلسل رو رہی تھی، اس نے اپنے ہاتھ زمین پر گرا دیے تھے اور ہاتھوں پر اپنا سر گرا کر اسی شدت سے رونا جاری رکھا ہوا تھا۔ اس کی آواز نہیں نکل رہی تھی، ہچکی بن چکی تھی، وہ مسلسل ہچکیوں میں اللہ جی کے گرد کیے جا رہی تھی۔ کمرے کی در و دیوار دیر تک سنتے رہے کہ وہ اللہ جی سے سوال پوچھ رہی ہے، اور یقین دہانی لیتی رہی کہ اللہ جی، وہ مجھے نہیں چھوڑ سکتا نا، اللہ جی، وہ میرا ہے نا، اللہ جی، وہ پہلے جیسا ہو جائے گا نا، اللہ جی، اس معاملے میں آپ مجھ پر آزمائش نہیں ڈالیں گے نا۔ کمرے کی کھڑکی سے چاند نے اس لڑکی کو دیکھا، وہ پچھلے کئی سالوں سے اس کے ہونے پہ بھی انہی مناجات میں کھوئی ہوئی تھی، اور آج اسے کھونے کے بعد بھی دعائیں ہی مانگ رہی تھی۔ ہوا کی رت پر کمرے میں جائے نماز پر جذب ہوئے آنسو فضاؤں میں شامل ہو گئے، دیکھتے ہی دیکھتے کن من بارش شروع ہو گئی۔ اب ماضی۔ نہیں تھا زور اس کی ستم نوازیوں کا، مگر مجھے بھی حوصلہ میرے خدا سے ملا۔ کالے سیاہ بالوں کی پونی ٹیل بنائے وہ تیز تیز چلتی جا رہی تھی، پیچھے آتا لڑکا اس کی سبق رفتاری کا ہم نوا بننے کی ناکام کوشش کرتا ہلکان ہو رہا تھا۔ پاکیزہ، پاکیزہ، میری بات تو سنو۔ وہ اسے یوں پکار رہا تھا کہ آواز حلق سے نہیں، دل سے نکلتی محسوس ہو رہی تھی۔ بولو، اب کیا تکلیف ہے؟ اس نے رکے بغیر مڑے بغیر آفتاب نور کو جواب دیا۔ میں تمہارے حوالے سے واقعی سیریس ہوں، وہ یقین دہانی کروانے لگا۔ عمر دیکھی ہے اپنی اور میری، یہی باتیں تم زیادہ نہیں، بس 2 سال بعد سوچنا اور تم خود ہنسو گے۔ پاکیزہ ابھی بھی نہیں مڑی، اس کی فولڈ آستین سے جھانکتی سانولی سلونی نازک کلائیاں سورج کی چمک میں پرکشش معلوم ہو رہی تھی۔ تم مجھے آزما لو، 2 سال چھوڑو، 4 سال آزما لو، میں تمہیں ہمیشہ تمہارے پیچھے ہی ملوں گا، میں ہمیشہ تمہیں تمہارے ساتھ ہی ملوں گا۔ میرا تمہارا ساتھ آج کا تو ہے نہیں، ہم نرسری سے ساتھ پڑھ رہے ہیں، تمہیں مجھ پہ یقین کیوں نہیں آ جاتا؟ آفتاب کے لہجے میں اسرار کی لو ٹمٹما رہی تھی۔ ایک لمحے کو پاکیزہ کا دل بھی جذبات کی شدت محسوس کرنے کی خاطر بےتاب ہوا۔ ذہن کے نہا خانوں پہ اچانک سے بچپن کی بنیادوں نے دستک دی، وہ پھسلتے پھسلتے سنبھلی۔ آفتاب نور نے اسی کمزور لمحے میں اپنے قدم پاکیزہ کے قدموں کے ساتھ ملا لیے۔ پاکیزہ کی منزل آ چکی تھی، سانولی سی لڑکی چھلاوے کی طرح تیزی سے چلتی ہوئی اس کے پہلو سے اپنا آپ بچا کر نکل گئی۔ سنو نا، وہ پھر گویا ہوا۔ سننے کے لیے رکھا ہی کیا ہے، وہ تیز قدم اٹھاتے ہوئے اونچی آواز میں بولی۔ ابھی تو میں نے کچھ کہا ہی نہیں۔ کتنی انکہی باتوں نے اس کے اندر سر اٹھایا، اور وہ گہرے کالے بالوں کی پونی ٹیل بنائے لڑکی کو غور سے دیکھتے ہوئے بولا۔ تم کچھ کہو بھی تو فرق نہیں پڑتا۔ جواب بالکل صاف اور سپاٹ ملا۔ فرق کیوں نہیں پڑتا؟ میں اپنے منہ سے اعتراف کر کر کے تھک چکا ہوں، اور تم کہتی ہو کہ فرق ہی نہیں پڑتا۔ میں کہہ رہا ہوں میں تم سے محبت کرتا ہوں، تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ آفتاب اس کے کھرے جواب سے بے قرار ہو گیا۔ وہ اسکول کی گھنٹی کے قریب تھی۔ دروازے کے پیچھے پڑے ہتھوڑے کی دھان پان سی لڑکی نے اٹھا کر زور سے گھنٹی پر دے مارا۔ ٹن کی باز گشت سے پورا اسکول لرز اٹھا۔ میں تمہارا بہت خیال رکھوں گا، ہر اتوار کو کپڑے میں دھوؤں گا، جو تم چاہو گی ہمیشہ وہی ہوگا۔ میں ایسے کپڑے لوں گا جن کو استری کرنے کی بھی ضرورت نہ پڑے۔ تم ایک دفعہ مان جاؤ، میں باقی ساری دنیا کو منا لوں گا۔ صبح نوکری پہ جاؤں گا، واپس آ کر برتن بھی دھو دوں گا۔ تمہاری پیاری آنکھوں میں کبھی آنسو نہیں آنے دوں گا۔ تم لیٹے لیٹے تھک جاؤ گی تو تمہارے پاؤں بھی دباؤں گا۔ پلیز پاکیزہ، مجھے سیریس لو، میں واقعی تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ آفتاب کی بڑبڑاہٹ مسلسل جاری تھی، وہ ایک ذہین لڑکی کو لالچ دے رہا تھا۔
پاکیزہ کو ہنسی آ گئی۔ اس نے مڑ کر آفتاب کو دیکھا۔ تم اگر کلاس میں میرے ساتھ داخل ہوئے اور سب کی سوالیہ نظریں ہم پر اٹھی تو میں تمہارا خون پی جاؤں گی۔ بے ساختہ مسکراتے لبوں کے ساتھ آنکھوں میں بلا کی سختی امڑ آئی تھی۔ اب آفتاب کو وہیں رکے رہنا تھا اور پاکیزہ کو اکیلی ہی کلاس ہفتم میں داخل ہونا تھا۔ فلک اپنی تمازت کے سندیسے زمین پہ بھیجتا اس پریت کے انوکھے ڈھنگ دیکھتے حیرت زدہ ہوا۔ 8ویں جماعت میں پڑھتے یہ بچے دنیا کی سرد و گرم سے انجان اپنے اپنے دائرے میں اپنا اپنا کھیل کھیل رہے تھے۔ دونوں انجام نہیں جانتے تھے۔ ایک تعلق کو تڑپ رہا تھا اور دوسری لا تعلقی چاہتی تھی۔ ایک کو مثبت جواب چاہیے تھا اور دوسری سوال سننے کی خواہش بھی نہیں رکھتی تھی۔ ایک کے اندر احساس محرومی سر کھولے بیٹھی تھی اور دوسری کو احساس محرومی کا شکار ہونے سے ڈر لگتا تھا۔ وہ دونوں بھاگ رہے تھے اور جس چیز سے بھاگ رہے تھے وہی ان کے سامنے آنے والی تھی۔ ہر لفظ کتابوں میں تیرا عکس لیے ہے، ایک پھول سا چہرہ مجھے سونے نہیں دیتا۔ پاکیزہ اپنے نام کی جیسی ہی تھی، صاف شفاف سی، اجلی سوچ والی، مستحکم سی، ذہین اور بلا کی پر اعتماد۔ اس کی سانولی رنگت میں نمک سی کشش تھی۔ دیکھنے والے ایک دفعہ اس کے دائرے میں داخل ہو جاتے تو اس کی چمکتی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر اس ہلکے ترش سے ذائقے کو چکھ لینا چاہتے، لیکن وہ حسین نہیں تھی کہ کوئی اسے دیکھ کر اس کا ہو جائے۔ وہ ذہین تھی، فطین تھی، خوش اخلاق تھی اور خوش گفتار بھی۔ یہ کہا جائے تو غلط نہ ہوگا کہ وہ بس نمک تھی، نمک جیسی تھی۔ اس کا ہونے کے لیے، اسے پسند کرنے کے لیے ذائقے کی بہترین حس کا ہونا بھی ضروری تھا۔ ویسے بھی کون تھا ایسا جو اس کو چکھنے کی جسارت کر سکے؟ یہاں تو کوئی ایسا بھی نہیں تھا جو سکون سے اس کے نمکین روپ سے اپنی آنکھیں سینک سکے۔ وہ فوراً اپنے اوپر پڑنے والی نظروں کو اپنی گرفت میں لے لیتی تھی اور مقابل کو پھر ایسا جواب دیتی تھی کہ وہ دوبارہ اس سوال اٹھانے کی نوبت ہی کا نہیں آتی۔ وہ ذہین تھی اور خوش اخلاق بھی تھی، لیکن اس کی سب سے بڑی طاقت اس کا تنہا ہونا تھا۔ وہ اکیلی تھی، بہت زیادہ اکیلی، شروع سے ہی اکیلی۔ اس نے اپنی ذات کے اندر اپنا سارا جہاں بسا رکھا تھا، اسے کسی دوسرے کی ضرورت نہ پڑتی۔ اکیلے رہتے رہتے اسے 14 سال کی عمر میں ہی تنہا رہنا آ گیا تھا۔ گھر میں ایک ہی پھپھو تھی اور پوری دنیا میں ان کے علاوہ اور کوئی بھی رشتہ دار نہ تھا۔ والدین کی وفات کے بعد اس نے ایک پھپھو کا ہی چہرہ دیکھا تھا، ایک مسکین سا تنہا سا چہرہ جو سامنے کھل کر نہیں آتا تھا اور صاف چھپتا بھی نہیں تھا۔ اس نے سوچ رکھا تھا وہ کچھ بھی بن جائے گی، لیکن اپنے چہرے پہ اس چہرے کے رنگ نہیں چڑھنے دے گی۔ حقیقت میں تو وہ خود بھی اس چہرے کے اصل رنگوں سے واقف نہیں تھی۔ اسی چھپن چھپائی میں یہ دونوں ساتھ رہتے ہوئے بھی اکیلی اور اکیلے رہتے ہوئے بھی ساتھ تھی۔ تمام کج ادائیاں کوئی اور سہ کر دکھائے تو مانو، یہ جو ہم میں تم میں نباہ ہے میرے حوصلے کا کمال ہے۔ پاکیزہ بیٹا، آپ اٹھو اور اپنے پیچھے کی قطار کے اسٹوڈنٹ سے سبق سن لو۔ سر اسد نے پاکیزہ کو اٹھایا۔ انمول بیٹا، آپ اس طرف سے سبق سن لو۔ دوسری طرف کے لیے کلاس کی دوسری بہترین لڑکی کو اٹھایا گیا۔ پاکیزہ اٹھی اور ایک کے بعد دیگرے اپنے ہم جماعتوں سے سبق سننے لگی۔ آگے کی نشستیں لڑکیوں اور پیچھے کی نشستیں لڑکوں کے لیے مختص تھیں۔ ابھی سبق سننے وہ کلاس کے درمیان میں ہی پہنچی کہ اسے شناسا سی آواز سنائی دی، پاکیزہ، پاکیزہ۔ پاکیزہ نے آواز کے تعاقب میں مڑ کر اس کا چہرہ دیکھا۔ سفید رنگت میں سرخیاں گھلی ہوئی دکھائی دی، آنکھوں کے ڈورے بھی کچھ کچھ سرخ سے تھے۔ ہاں بولو، اس نے رسماً جواب دیا۔ مجھ سے سبق تم سن لو نا۔ وہ سرخ آنکھوں کے ساتھ پاکیزہ سے فیور مانگنے لگا۔ ایک لمحے کو پاکیزہ کا دل نرم پڑا، پھر اس نے اپنا چہرہ موڑ لیا۔ تمہاری لائن سے انمول سن رہی ہے، اسی کو سناؤ۔ وہ چاہتی تو آفتاب سے سبق سن لیتی۔ اسے سر اسد اور انمول دونوں نے کچھ نہیں کہنا تھا، لیکن وہ اپنے گرد کھینچے گئے دائرے سے باہر نہیں نکلنا چاہتی تھی۔ سبق تو میں تمہیں ہی سناؤں گا، ورنہ نہیں سناؤں گا۔ وہ سبق سنتی رہی۔ اس کی پشت آفتاب کی طرف تھی، لیکن وہ بغیر دیکھے بھی بتا سکتی تھی کہ انمول سبق سننے آفتاب کے سر پہ پہنچ گئی ہے۔ آفتاب، تم سناؤ، انمول نے آفتاب کو پکارا۔ وہ لاشعوری طور پر پیٹھ کیے کان کھولے کھڑی رہی۔ میں نے نہیں سنانا، آفتاب نے دو ٹوک جواب دیا۔ کیوں نہیں سنانا؟ انمول نے حیرت سے پوچھا۔ بس میں نے نہیں سنانا، آفتاب نے کھڑے ہوتے ہوئے جواب دیتے ہوئے کہا۔ سزا کے لیے وہ خود کو خود ہی نامزد کر رہا تھا،
نامزد کر رہا تھا، لہٰذا انمول اگلے ہم جماعت کی طرف متوجہ ہو گئی۔ پاکیزہ کو معلوم تھا کہ وہ کھڑا ہے، وہ جو شہر کی مہنگی ترین اکیڈمی ہاکس میں پڑھتا تھا اور بات بات پر میری اکیڈمی کا نام تو سنا ہوگا جیسا شوخا جملہ بھی بولتا تھا، کلاس میں کھڑا تھا۔ وہ مشکل اسے نظر انداز کر کے پاکیزہ اپنی سیٹ پر واپس آ گئی۔ کلاس میں 4-5 لوگ کھڑے تھے جن کو سبق یاد نہیں تھا۔ آج سر اسد کو ان بچوں کی لاپرواہی پہ غصہ ہی آ گیا۔ انہوں نے پتلی سی چھڑی اٹھائی اور پیچھے کھڑے لڑکوں کے پاس چلے گئے۔ اوپر سے سخت اور اندر سے حلوہ سی لڑکی کا دل کانپا۔ اس کے تصور میں بڑی بڑی آنکھوں میں تیرتے سرخ ڈورے آ گئے۔ اس نے پیچھے مڑ کر پھر بھی نہ دیکھا۔ چھڑی مارنے کی آواز آ رہی تھی۔ ہر لڑکے کو 3 یا 4 چھڑیاں ضرور پڑی تھی۔ پاکیزہ نے آواز سے ہی اندازہ لگایا۔ کبھی پڑھ کر نہیں آتے، کبھی سناتے نہیں ہیں، انمول نے تبصرہ کیا۔ وہ بھی جانتی تھی کہ آفتاب نے جان بوجھ کر سبق نہیں پڑھایا تھا۔ پاکیزہ نے کوئی جواب نہیں دیا، ساتھ ہی تفریح کی گھنٹی بجی۔ پاکیزہ لنچ لینے کلاس سے باہر آئی۔ نہ جانے کیوں اس نے 1 کی جگہ 2 جوس لیے۔ کلاس کے دروازے کے ہینڈل کو تھامے اس نے اسی سوال کو خود سے پوچھا تو اسے جواب مل گیا۔ وہ آفتاب سے معافی مانگنے آئی تھی۔ کلاس کے اندر داخل ہوئی تو وہ اسے نظر نہ آیا۔ اس کی نشست پہ نظر خود ہی بھٹک گئی، لیکن وہاں تو بستہ بھی موجود نہیں تھا۔ وہ خاموشی سے بیٹھ گئی۔ بچھڑے تو قربتوں کی دعا بھی نہ کر سکے، اب کہ تجھے سپرد خدا بھی نہ کر سکے۔ صبح کے پرندے رزق کی تلاش میں چہچہاتے اڑتے فلک کو حسین بناتے نظر آئے۔ ان کے نغموں سے کانوں میں رس سا گھلنے لگا۔ کلاس کے عقب میں لگی کھڑکیاں مسلسل کھلی رہی تھیں اور بند ہو رہی تھیں، کھل رہی تھی اور بند ہو رہی تھی۔ ان کے شور نے ایک بے سروپا ہنگامہ برپا کیا ہوا تھا۔ وہ آسانی سے ان 2 مختلف آوازوں کے درمیان کے فرق کو اپنے مزاج پہ اثر انداز ہوتا محسوس کرتی رہی۔ ابھی تک کوئی اور ہم جماعت بھی نہیں آیا تھا۔ اسکول لگنے میں 15 منٹ رہتے تھے۔ پاکیزہ جو کہ ہفتم جماعت میں ہونے کے باوجود ہیڈ گرل تھی، پہلے ہی آ چکی تھی۔ اس کے آنے کی وجہ یہ نہیں تھی کہ وہ ہیڈ گرل تھی، وجہ وہ معافی تھی جسے مانگنے کا ارادہ وہ باندھ چکی تھی، لیکن موقع مکھن لگے بال کی طرح ہاتھ سے نکل رہا تھا۔ اس نے آگے بڑھ کر کھڑکیوں کے پٹ بند کر دیے۔ وہ لاشعوری طور پر کبھی کلاس کی دیوار پہ سجی گھڑی کو دیکھتی اور کبھی کوریڈور میں آویزہ گھڑیال پر نظر جا پڑتی۔ آج اسے انتظار تھا، سو ہواؤں نے مدھم رفتار تھام لی اور وقت بھی ہلکے ہلکے پانیوں پہ بہتا چلا گیا۔ کتنا ہی آہستہ کیوں نہ بہتا، اس کو آخر بیت ہی جانا تھا۔ دیکھتے ہی دیکھتے کلاس کھچا کھچ بھر گئی۔ کوریڈور میں بھی مختلف قدموں کی دھمک ابھرتی اور معدوم ہوتی رہی۔ سب آ گئے، بس ایک وہ ہی نہیں آیا۔ پاکیزہ نے سارا دن اپنے جذبات پہ قابو پائے رکھا۔ آخری پیریڈ میں بطور خاص کسی ٹیچر نے آفتاب کے دوست حمزہ سے آفتاب کے متعلق پوچھا تو اس کے کان کھڑے ہو گئے۔ سر، اس کو بخار ہے، اسی لیے وہ کل بھی ہاف لیو لے کر گیا تھا۔ پاکیزہ دل ہی دل میں خود کو ملامت کرنے لگی۔ وہ تو ہے ہی بے وقوف، کہہ رہا تھا تو میں سن ہی لیتی۔ اس کے اندر ندامت نے سر اٹھایا تھا۔ ہے تو میرا ہم جماعت ہی، اگر میں خود اس کو راستہ نہیں دوں گی تو بھلا کیسے گزرے گا؟ لیکن تھوڑی بہت انسانیت مجھ میں بھی ہونی چاہیے۔ انسانی ہمدردی کے تحت ہی اس کے کانپتے ہاتھ دیکھ لیتی، سبق سن لیتی تو بخار میں بیچارے کی سکائی تو نہ ہوتی۔ اگلے 2 دن مزید وہ نہ آیا تو مجبوراً پاکیزہ نے حمزہ سے آفتاب کے گھر کا نمبر لے لیا۔ زبان خاموش، آنکھوں میں نمی ہوگی، یہی بس ایک داستان زندگی ہوگی۔ چولہے پر پڑی چائے کی دیگچی میں سے بھاپ نکل کر مختلف شکلیں بدلنے لگی۔ ہلکی سی آنچ پہ مسلسل پڑی ہوئی چائے آدھی رہ چکی تھی۔ پاس کھڑی بندی اپنے ہوش و حواس میں ہوتی تو شاید دیگچی کو اس دہکتے رہنے کے عذاب سے نجات دے دیتی۔ پاکیزہ اچانک سے باورچی خانے میں داخل ہوئی اور معمول کا منظر دیکھ کر چونک گئی۔ پھوپھو، پاکیزہ کی پکار سے اس کو حال میں واپس لایا اور چولہا بند کر دیا۔ تمہیں پتہ ہے پاکیزہ، زندگی میں ہم کبھی کبھی اپنے دائرے میں ہوئے اسی دائرے کے ہو کر رہ جاتے ہیں۔ ہم لاکھ سر پٹکتے ہیں، آہ بکا کرتے ہیں، تڑپتے ہیں، لیکن دائرے سے باہر نہیں نکل سکتے۔ پہل ہمارے خواب بھاپ بن کر دائرے سے باہر نکلتے ہیں۔ اس سمے ہمیں لگتا ہے کہ آزادی بس ملنے ہی والی ہے۔
हमारे पर निकल आएंगे और हम उड़ने लग जाएंगे। लेकिन जो जो वक्त बीतता है, हमारी ख्वाहिशें उसी भाप की तरह उड़ जाती हैं। एक दिन हमारी ज़िंदगी हमारे बेख्वाहिश जिस्म से भी निकल जाती है, लेकिन दायरा दायरा वही रहता है, वही का वही। तस्कीन तबई तौर पे इसी बावर्ची खाने में मौजूद थी, लेकिन उसका जहन किसी और माहौल में सांस लेता महसूस हुआ। 45 के हिंदसे को अबूर करके अब अक्सर ही वो ऐसी लायानी बातें करने लग जाती और पाकिज़ा खामोशी से सुनती रहती। उसकी तन्हाई में अजनबी आवाज़ें अक्सर नेमत मालूम हुआ करती थी। फुप्पू, दायरा आता कहाँ से है? पाकिज़ा ने चूल्हे को बंद करके देगची से चाय को कप में उंडेलते हुए पूछा। दायरा हमारे बाहर से, माहौल से आता है। तुमने सर्कस में रिंग मास्टर देखा है? लोगों को हंसाने के लिए एक रिंग के अंदर वो जोकर बना कैसे कैसे करतब दिखाता है। उसका रिंग, उसका दायरा कहाँ से आता है? ये लोगों का रवैया, लोगों की तलब होती है जो उसे दायरे के अंदर कैद कर देती है। फिर उससे पूछा जाए कि तुम ये काम क्यों करते हो, उसी दायरे में क्यों रहते हो, वो कोई सच्ची मजबूरी का रोना रोता है या अपनी इज्जत रखने के लिए उस दायरे में रहना अपना जुनून बताता है। सच तल्ख है, लेकिन है तो यही कि वो दायरे में ना रहे तो इस माशरे में जी भी ना सके। हमारे दायरे भी वैसे ही है। हम सब अपनी अपनी ज़िंदगी के सर्कस के रिंग मास्टर हैं। हमारे घर दायरे लोगों के डर से बनते हैं, लेकिन हम कहते हैं हम बड़े तहजीब वाले हैं। हमने अपनी हुदूद खुद कायम की है। जो ज़्यादा सते सावित्रे बनते हैं, उनके मुताबिक ये दायरे वो अल्लाह जी की खुशी के लिए अपने गिर्द कायम कर लेते हैं। तस्कीन का ध्यान पाकीज़ा पर नहीं था और ना ही चाय पर। उसका दिमाग किसी को दिखाई ना देने वाले दायरों पर था। क्या कोई दायरे से बाहर नहीं आ सकता? पाकीज़ा बात से बात निकाल रही थी कि शायद इसी तरह कोई सिरा पकड़ाई दे। हर दायरे में किसी एक जगह कोई तो कमज़ोर जोड़ होता है। बाहर आने वाले उसी दायरे से बाहर आते हैं। जो लोग दायरा नहीं तोड़ते, दायरा उनको तोड़ देता है। लेकिन एक बात फिर भी तय है, दायरा कोई भी तोड़ो, दुख तो होता है। कभी लोगों के लिए बने दायरे तोड़ते तोड़ते अपने अंदर कोई नया दायरा बन जाता है। कभी अपने लिए कोई दायरा तोड़ते अपने ऊपर कोई नया खौल चढ़ जाता है। तस्कीन शहादत की उंगली प्याली के किनारों पर फेरने लगी। दरवाजे की घंटी बजी। पाकीज़ा दरवाज़ा खोलने चली गई। उसके जाते ही तस्कीन ने चाय की प्याली सिंक में उलट दी। अब इसके आगे की स्टोरी मैं आपको अगली किस्त में सुनाती हूँ कि आगे क्या होगा। जानने के लिए मेरे साथ बने रहें। अगली किस्त में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।